السلام عليكم. باريس کیا حال ہے؟ روٹو کا حال دیکھیں، کنو خطرناک حال ہو رہا ہے، کنو خطرناک. بارش میں تو میں ویڈیو نہیں بنا سکی بھائی، بہت بارش تھی، بہت زیادہ بارش تھی، اتنی بارش تھی کہ میں چاہ کے بھی نہیں بنا سکی، کیونکہ میرا ہو جاتا موبائل خراب. بن رہی ہے چٹنی، لہسن کی چٹنی بن رہی ہے، اور آج بنے گا کدوے کا پراٹھا. میرا بہت دل کر رہا تھا پاستا کھانے کا، تو میں نے بنایا جی پاستا. واو زبردست، یمی یمی یمی، بارش کے مزے ہیں، انجوائے.